السلام علیکم صاحب. بھائی کیا حال ہے؟ بہت سارے بھائیوں نے پوسٹ کیے ہیں کہ ہمارا تیتر بیک مارتا ہے, ہم کیا کریں. ان کو چاہیے کہ ڈاکٹر کے پاس جا کر اسی طرح ایک پیپ لے کر آ جائیں, اور میں آج آپ کو طریقہ بتاتا ہوں. میرا اپنا تیتر بھی بیک مارتا ہے, تاکہ نئے شوقین جتنی بھی دوست ہوں سب کو میں بتاتا جاؤں کہ وہ بھی ایسا طریقہ کریں تاکہ ہر کسی کا شوق بچ جائے. دو طرف سے میں بتاؤں گا. یہ پیپ اتنا ہے, تقریباً کراس میں لگ جائے گا. یہ میرے تیتر کی مٹی کی پنجرے ہیں. آپ نے ایسا کرنا ہے, ادھر سے ایسے لے کر ادھر لے کر جانا ہے. یہ ایسے ہو گیا, پھر دوبارہ ادھر سے لے کر ایسے لے کر جانا ہے. ادھر یہ اب کراس میں آ گیا ہے. آپ ادھر یہ دیکھ سکتے ہیں, ادھر اس کو ایسے کر کے باندھ لیجئے پکا. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کراس میں آ گیا ہے. تیتر جیسے مارے گا کراس میں آئے, ادھر سے بھی کراس میں آئے, ادھر سے بھی کراس میں آئے, تیتر آپ کا دم نہیں توڑ پائے گا. اور ایک یہ ہوا, اور دوسرا میں دوسری طرح بتاتا ہوں. کیونکہ یہ چھوٹا ہے, اس کو تھوڑا سا لمبا کرنے کے لیے آپ نے اس کو کھینچنا ہے. یہ لمبا ہو جائے گا, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ اب لمبا ہو گیا ہے. ابھی میں دکھاتا ہوں, یہ ایک تو یہ ہو گیا, دوسرا بھی اسی کے ساتھ لے کر ایسے آ سکتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اس طرح. یہ دیکھ سکتے ہیں, اور انشاءاللہ یہ میرا تجربہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھ لیں. آپ کا تیتر بیک کسی طریقے سے بھی نہیں مار پائے گا. جیسے بھی مارے گا اس کی چون چون پر ادھر لگی ہوئی سر لگے گا, اور وغیرہ دم نہیں توڑ پائے گا. اگر یہ بھائی یہ بھی نہیں کر سکتے, وہ کراس والا ٹھیک ہے, سب سے اچھا طریقہ ہے وہ کراس والا. میں پھر سے دکھاتا ہوں. یہ جی ہو گیا کراس والا. آپ بھائی دیکھ سکتے ہو, یہ ہو گیا کراس والا. یہ دیکھ سکتے, یہ کراس والا ہے. ایسے کراس لگا دینی ہے, انشاءاللہ آپ کا تیتر بیک نہیں مار پائے گا, اور دم بھی بچی رہے گی. کراس دیکھ سکتے ہو آپ لوگ. یہ جس بھائی کو سمجھ نہ آئے, دوبارہ میں انشاءاللہ ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا. ایسے کراس لگا دینا ہے, انشاءاللہ آپ کی شوق سلامت رہے گی. اور آئندہ کے لیے انشاءاللہ میں اور بھی ویڈیو بناؤں گا.